السلام علیکم ناظرین، سوشل ٹویٹر میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ یاسر شاہ ٹیسٹ میں تیز ترین 200 وکٹ لینے والے بولر بن گئے۔ دنیا کے مایہ ناز اسپنر یاسر شاہ نے ابو ظہبی ٹیسٹ میں نیوزی لینڈ کے سومر ویلے کو آؤٹ کر کے ٹیسٹ کرکٹ کی تاریخ میں تیز ترین 200 وکٹیں لینے کا اعزاز اپنے نام کر لیا۔ یاسر شاہ نے 82 سال پہلے آسٹریلوی بولر سی وی گریمٹ کا تیز ترین 200 وکٹ لینے کا ریکارڈ توڑ کر یہ اعزاز اب اپنے نام کیا ہے۔ نیوزی لینڈ کے خلاف ٹیسٹ سیریز میں یاسر شاہ نے بہت سے ریکارڈ اپنے نام کیے ہیں، جن میں سے ایک اننگ میں 8 شکار سمیت ٹیسٹ میں 14 کھلاڑیوں کو آؤٹ کرنا بھی شامل ہے۔ پاک نیوزی لینڈ سیریز کا تیسرا ٹیسٹ یاسر شاہ کے کیریئر کا 33واں ٹیسٹ ہے، جس میں انہوں نے کیویز کی میچ میں ابھی تک 5 وکٹیں اڑا کر اپنی وکٹوں کی تیز ترین ڈبل سینچری مکمل کر لی ہے۔ واضح رہے کہ دنیا کرکٹ میں وکٹوں کی تیز ترین سینچری بنانے والوں میں بھی یاسر شاہ کا دوسرا نمبر ہے۔ انہوں نے یہ اعزاز 33 ٹیسٹ کھیل کر حاصل کیا ہے۔ اس سے قبل آسٹریلوی لیگ اسپنر کلیری گریمٹ نے 1936 میں 36 ٹیسٹ میچز میں 200 وکٹیں مکمل کی تھیں۔ یاسر شاہ کی اس کامیابی پر آئی سی سی نے اسے مبارکباد دی اور پی سی نے بھی ٹویٹر پر اسے خراج تحسین پیش کیا۔ یاسر شاہ کے ٹیسٹ کیریئر کا اختتام کتنے وکٹ پر ہوگا یہ تو وقت بتائے گا۔ ہماری نیک دعائیں اور خواہش یہی ہے کہ یاسر شاہ ٹیسٹ میں سب سے زیادہ وکٹ لینے والے سری لنکن بولر مرلی دھرن کا ریکارڈ بھی توڑ کر اپنے نام کر لیں۔